اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جنرل چینل کو دیکھنے اور سننے والوں کو پیار بھرا السلام علیکم۔ امید ہے کہ آپ اپنے اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھا ہوگا۔ آج ہم اگر بات کریں تو ہم بات کریں گے پاکستانی فوج کے ان نوجوان جنہیں کہتے ہیں ایس ایس ٹی کمانڈوز۔ ایس ایس ٹی کا مطلب ہوتا ہے اسپیشل سروس گروپ، اور آج میں کچھ لایا ہوں آپ کے لیے ان کی ٹریننگ، کہ ان کی کس طریقے سے ٹریننگ کی جاتی ہے۔ ہمیں اپنی افواج پاکستان پر فخر ہے، کیونکہ یہ وہی فوج ہے جس نے ہمیں بچا کر رکھا ہوا ہے بیرونی اور اندرونی خطرات سے۔ پاکستانی فوج ایک زبردست فوج ہے، دنیا کی نمبر ون فوج ہے، اور ہم اپنی فوج سے بہت پیار کرتے ہیں۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی اچھی فوج دی ہے، اور ہمیں فخر ہے اس فوج پر۔ پاکستان زندہ باد۔ اور آئیے آپ کو کچھ اس کے دکھاتے ہیں ٹریننگ کس طرح کی جاتی ہے۔ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے گزارش ہے کہ میرا چینل سبسکرائب کیجئے، اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کیجئے گا، اور اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور کمنٹ لازمی کیجئے گا۔ آئیے دیکھتے ہیں ٹریننگ ان کی۔
उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। कार्ली चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इसको प्लीज़, इसकी कॉपी नहीं आप कर सकते तो ये आरबी की मेहरबानी है कि क्लिप उनका मिल गया मुझे, मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो इट इज़ नॉट फॉर एनी अनलीगल एक्टिविटी, इट इज़ ओनली फॉर इंफॉर्मेशन। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद। पाकिस्तान आर्मी से बहुत ही ज़्यादा प्यार है। अल्लाह ताला ख्याल रखें। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।